आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज नई दिल्ली में शहरी हवाबाजी से मुताल्लिक एशिया बहरुल काहिल वजारती कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने जोर देकर कहा है कि मुल्क का दिफाई शोबा खुद कफील भारत के नए आज़म के साथ तेजी से आगे बढ़ रहा है। हरियाणा के वाहिद मरहले और जम्मू कश्मीर के तीसरे और आखिरी मरहले के असेंबली चुनाव के लिए कागजात नामजदगी दाखिल करने का अमल आज खत्म हो रहा है। बांग्लादेश की उबूरी हुकूमत ने अहम शोबों में इस्लाहात की खातिर 6 कमीशन कायम करने का ऐलान किया है। भारतीय मौसमियात महकमे ने आइंदा 4 रोज के दौरान मुल्क के ज्यादातर हिस्सों में बहुत शदीद बारिश की पेशगोई की है। और हॉकी में चीन के होलेनब्यूर में मर्दों की एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी में अपने पूल मैच में भारत का मुकाबला जनूबी कोरिया से हो रहा है। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज नई दिल्ली में भारत मंडपम में शहरी हवाबाजी से मुताल्लिक दूसरी एशिया बहरुल काहिल वजारती कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। वजीर आजम तमाम मेंबर मुल्कों के जरिए दिल्ली एलानिया को इख्तियार किए जाने का ऐलान करेंगे। दिल्ली एलानिया खित्ते के हवाबाजी के सेक्टर को नई बुलंदियों तक ले जाने के लिए एक बसीरत अफरोज रोड मैप है। शहरी हवाबाजी के वजीर राम मोहन नायडू ने कल नई दिल्ली में दूसरी एशिया बहरुल काहिल वजारती कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह किया था। जनाब नायडू को शहरी हवाबाजी से मुताल्लिक एशिया बहरुल काहिल वजारती कॉन्फ्रेंस का चेयरमैन मुंतखब किया गया है। उन्होंने 2035 तक 3 अरब 50 करोड़ सालाना मुसाफिरों के लिए एशिया बहरुल काहिल हवाबाजी के शोबे में स्ट्रैटेजिक सरमायाकारी पर जोर दिया। उन्होंने जोर देकर कहा कि भारत का मकसद 2025 तक हवाबाजी के सेक्टर में अफरादी क़ुव्वत में ख़वातीन की शराकतदारी को बढ़ाकर 25% करना है। ये कॉन्फ्रेंस और दिल्ली एलानिया को अपनाने का अमल एशिया बहरुल काहिल के शहरी हवाबाजी सेक्टर में हिफाजत, सिक्योरिटी और इस्तेहकाम को आगे बढ़ाने के लिए एक अहम कदम है। ये कॉन्फ्रेंस इस खत्ते के मुल्कों के दरमियान मौजूद बाहमी इश्तराक को ताउन के जज्बे को बखूबी उजागर करती है। भारत दुनिया भर में सबसे तेजी के साथ तरक्की करने वाली हवाबाजी मार्केट है और ये घरेलू परवाजों के लिहाज से तीसरा सबसे बड़ा बाजार है। पिछली दहाई के दौरान भारत में तैयारों की तादाद 400 से बढ़कर 800 से ज्यादा हो गई है। इसी तरह हवाई अड्डों की तादाद भी 74 से बढ़कर 157 हो गई है। उड़ान यानी उड़े देश का आम नागरिक जैसी सरकारी पहल ने इलाकाई फिजाई कनेक्टिविटी में नुमाया इजाफा किया है। यहां तक कि दूर दराज के इलाकों को भी हवाबाजी के नेटवर्क में जोड़ने को यकीनी बनाया गया है। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने आज जोधपुर में हेलीकॉप्टर प्रचंड, सारंग, सूर्य किरण और लड़ाका जेट LCA तेजस की जरब लगाने की कुव्वत का मुआयना किया। फिजाइया ने कई मुल्कों की सबसे बड़ी मश्क तरंग शक्ति के दूसरे मरहले का एहतमाम किया है। इस मौके पर इजहार ख्याल करते हुए वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने कहा कि इन मशकों का मकसद मुल्क की फौजी कुव्वत का मुजाहिरा करना और इसमें हिस्सा लेने वाले मुल्कों के दरमियान बैनुल-अक़वामी ताउन को मुस्तहकम करना है। भारत की फौजी कुव्वत बढ़ने की सताइश करते हुए जनाब सिंह ने कहा कि भारत का दिफाई शोबा खुद किफालत के नए आज़म के साथ तेजी से आगे बढ़ रहा है। जनाब राजनाथ सिंह ने बताया कि भारत पहले दिफाई साजो सामान दरामद किया करता था और अब वो 90 मुल्कों को दिफाई सामान बरामद कर रहा है। इस तरह की मशकों का पहला मरहला पिछले महीने की 6 से 14 तारीख तक हुआ था और मौजूदा दूसरा मरहला इस महीने की 14 तारीख को अपने इख्तिताम को पहुंचेगा। अमरीका, ऑस्ट्रेलिया, जापान और मुत्तहदा अरब अमारात समेत कई मुल्क इसमें हिस्सा ले रहे हैं। इस मौके पर भारत की फिजाइया ने दिफाई हवाबाजी से मुताल्लिक एक नुमाइश का भी एहतमाम किया है, जिसका इफ्तिताह वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने किया। सरकारी शोबे के कई दिफाई इदारे, DRDO, स्टार्टअप और प्राइवेट सनतें इस नुमाइश में हिस्सा ले रहे हैं। वज़ीर ख़ारजा डॉ S जयशंकर आज से स्विट्जरलैंड के 2 रोज़ा दौरे पर रहेंगे। वज़ीर ख़ारजा का 3 मुल्कों सऊदी अरब, जर्मनी और स्विट्जरलैंड के दौरे का ये तीसरा और आखिरी मरहला है। वज़ीर ख़ारजा जिनेवा में उन बैनुल-अक़वामी इदारों के सरबराहों और नुमाइंदों से मुलाकात करेंगे जिनके साथ भारत के साथ सरगर्म राब्ते हैं।
اقوام متحدہ کے کئی اداروں اور دیگر بین الاقوامی تنظیموں کے دفاتر جنیوا میں واقع ہیں۔ وزیر خارجہ سوئٹزرلینڈ کے وزیر خارجہ سے بھی ملاقات کریں گے اور دونوں ممالک کی قریبی ساجھیداری کا جائزہ لینے کے ساتھ ساتھ دو طرفہ تعلقات کو فروغ دینے کے امکانات پر تبادلہ خیال کریں گے۔ اس سے پہلے کل ڈاکٹر ایس جے شنکر نے جرمنی کے چانسلر اولاف شولٹز سے برلن میں ملاقات کی اور انہیں وزیر اعظم نریندر مودی کی جانب سے نیک خواہشات پیش کیں۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ ہریانہ اسمبلی انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی داخل کرنے کا عمل آج ختم ہو جائے گا۔ کاغذات کی جانچ پڑتال کل ہوگی اور 16 ستمبر تک نام واپس لیے جا سکتے ہیں۔ 90 سیٹوں والی ہریانہ اسمبلی کے لیے 5 اکتوبر کو ووٹ ڈالے جائیں گے۔ چناؤ کے نتیجوں کا اعلان 8 اکتوبر کو ہوگا۔ جموں کشمیر اسمبلی انتخابات کے تیسرے اور آخری مرحلے کے لیے کاغذات نامزدگی داخل کرنے کا بھی آج آخری دن ہے۔ اس مرحلے کے تحت 40 اسمبلی حلقوں میں 1 اکتوبر کو ووٹ ڈالے جائیں گے۔ کاغذات کی جانچ پڑتال کا کام کل ہوگا اور امیدوار 17 ستمبر تک اپنے نام واپس لے سکیں گے۔ اس دوران عام آدمی پارٹی نے آج ہریانہ اسمبلی انتخابات کے لیے 6ٹھی فہرست جاری کی ہے۔ اس میں 19 امیدواروں کے نام ہیں۔ پارٹی نے پنچکولہ سیٹ سے پریم گرگ کو جبکہ فتح آباد سیٹ سے کمل بسلا کو چناؤ میدان میں اتارا ہے۔ بنگلہ دیش کی عبوری سرکار نے آئین سمیت 6 اہم شعبوں میں اصلاحات کی غرض سے 6 کمیشن قائم کرنے کا اعلان کیا ہے۔ کل شام ٹی وی پر ملک سے خطاب کرتے ہوئے اعلی مشیر پروفیسر محمد یونس نے یہ اعلان کیا۔ انہوں نے کہا کہ جن شعبوں میں اصلاحات کیے جانے کی تجویز ہے ان میں آئین، چناؤ نظام، عدلیہ، پولیس، سرکاری انتظامیہ اور بدعنوانیوں کی روک تھام سے متعلق کمیشن شامل ہیں۔ پروفیسر یونس نے کہا کہ اصلاحات کے منصوبوں کا مرکزی مقصد یہ ہے کہ سرکار چلانے کے لیے ایک اچھا نظام وضع کیا جائے اور انتخابی طریقہ کار کو منصفانہ بنایا جائے۔ انہوں نے بتایا کہ امید ہے کہ کمیشن اگلے مہینے کی 1 تاریخ سے کام کرنا شروع کر دیں گے اور 3 مہینوں کے اندر اندر وہ اپنا کام پورا کر لیں گے۔ مشیر اعلی نے مزید کہا کہ کمیشن کی رپورٹ کی بنیاد پر سرکار اہم سیاسی جماعتوں کے ساتھ صلاح مشورہ کرے گی۔ بھارتی موسمیات محکمے نے اگلے 4 روز کے دوران ملک کے مشرقی، مغربی، شمال مشرقی اور وسطی علاقوں میں انتہائی شدید بارش کی پیشگوئی کی ہے۔ موسمیات کے محکمے نے آج مدھیہ پردیش، مہاراشٹر اور اتر پردیش میں شدید بارش کی پیشگوئی کی ہے۔ آئی ایم ڈی نے کہا ہے کہ بہار، اڈیشہ، جھارکھنڈ، ناگالینڈ، منی پور، میزورم اور تریپورہ میں کل شدید بارش کا امکان ہے۔ موسمیات کی پیشگوئی کرنے والی ایجنسی نے کہا ہے کہ اس ہفتے کے دوران ملک کے وسطی علاقوں، کونکن، گوا اور گجرات میں ہلکی سے اوسط بارش کا امکان ہے۔ اسی دوران راجدھانی دلی اور آس پاس کے علاقوں میں کل رات سے ہلکی سے اوسط بارش ہو رہی ہے۔ آج صبح قومی راجدھانی میں بارش کے سبب ٹریفک متاثر ہوا۔ جموں کشمیر میں سیکورٹی فورسز نے کپواڑہ ضلع میں ایک کارروائی کے دوران بھاری مقدار میں گولی بارود اور دھماکہ خیز مادہ برآمد کیا ہے۔ انٹیلیجنس کی مخصوص اطلاع کی بنیاد پر کپواڑہ کے کیرن سیکٹر میں ایک مشترکہ کارروائی شروع کی گئی تھی۔ دفاع کے ترجمان نے بتایا کہ موجودہ صورتحال اور مرکز کے زیر انتظام علاقے میں آئندہ اہم پروگراموں کے تناظر میں یہ برآمدگی نہایت اہم خیال کی جا رہی ہے۔ چین کے ہولنبوئر کے مقام پر مردوں کے ایشیائی چیمپئنز ٹرافی ہاکی ٹورنامنٹ کا چوتھا پول میچ دفاعی چیمپئن بھارت اور جنوبی کوریا کے درمیان کھیلا جا رہا ہے۔ اس سے پہلے 4 مرتبہ کے چیمپئن بھارت نے کل ملیشیا کو 8-1 سے شکست دے کر سیمی فائنل میں جگہ بنا لی تھی۔ ہرمنپریت سنگھ کی قیادت میں ٹیم پوائنٹس کی فہرست میں 9 پوائنٹس کے ساتھ سب سے اوپر ہے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج نئی دلی میں شہری ہوابازی سے متعلق ایشیا بحر الکاہل وزارتی کانفرنس میں شرکت کریں گے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے زور دے کر کہا ہے کہ ملک کا دفاعی شعبہ خود کفیل بھارت کے نئے عزم کے ساتھ تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے۔ ہریانہ کے واحد مرحلے اور جموں کشمیر کے تیسرے اور آخری مرحلے کے اسمبلی چناؤ کے لیے کاغذات نامزدگی داخل کرنے کا عمل آج ختم ہو رہا ہے۔ بنگلہ دیش کی عبوری حکومت نے اہم شعبوں میں اصلاحات کی خاطر 6 کمیشن قائم کرنے کا اعلان کیا ہے۔ بھارتی موسمیات محکمے نے آئندہ 4 روز کے دوران ملک کے زیادہ تر حصوں میں بہت شدید بارش کی پیشگوئی کی ہے۔ اور ہاکی میں چین کے ہولنبوئر میں مردوں کی ایشیائی چیمپئنز ٹرافی میں اپنے پول میچ میں بھارت کا مقابلہ جنوبی کوریا سے ہو رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلٹن ختم ہوا۔